Subhanallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج الحمد للہ ہم سب مل کے ایک سنت کی پیروی کرنے کے لیے آئے ہوئے تھے. سب مل کے اونٹ کا دودھ پیے. اونٹ کے دودھ میں کافی شفا ہے. اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا کرے. اونٹ کو بوسا اس وجہ سے لے رہے کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری ہے, تو اسی نسبت سے ہمارے کو اونٹوں سے محبت ہے. الحمد للہ سننا الحمد للہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, اشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ.